أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحب أسمائكم إلى الله عبد الله وعبد الرحمن. رواه الإمام مسلم رحمه الله وغيره. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں بچوں کے نام کے سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں کہ بچے کا نام کب رکھا جائے اور اس سلسلے میں افضل وقت کیا ہے، اور اسی طرح بچے کے نام کے سلسلے میں باپ کا زیادہ حق بنتا ہے یا ماں کا، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئیں. آج کے درس میں اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ نام کون سے ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں عرض کی جائیں گی. سب سے پہلی بات، اللہ کے جو پسندیدہ نام ہیں، ابھی جو حدیث میں نے پڑھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً تمہارے ناموں میں سے سب سے زیادہ اللہ کے پسندیدہ نام جو ہیں عبداللہ اور عبدالرحمن. اسی طرح جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، صحیح مسلم میں بھی موجود ہیں، کہتے ہیں ایک صحابی کے ہاں جو ہے بچہ پیدا ہوا تو انہوں نے اس کا نام قاسم رکھا، تو بعض صحابہ نے ان سے کہا کہ ہم تمہاری کنیت ابو القاسم نہیں رکھیں گے اور نہ ہی اس کے ذریعے سے تمہاری آنکھیں خوش ہونے کا تمہاری آنکھوں کو خوش ہونے کا موقع بھی نہیں دیں گے. کہتے ہیں کہ اس صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے اس کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے لڑکے کا نام عبدالرحمن رکھ دو. تو یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ نام عبدالرحمن جو ہے سب سے افضل تھا، اللہ کا پسندیدہ محبوب نام، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کا جو ہے کو یہ مشورہ دیا کہ آپ سب سے بہترین نام رکھو. ہاں البتہ قاسم کے سلسلے میں بعض روایتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا کہ کوئی اپنی کنیت قاسم نہ رکھے. اس سلسلے میں علماء نے یہی کہا ہے کہ اللہ کے نبی کی زندگی میں جو ہے منع تھا، کیونکہ ایک شخص ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں جا رہے تھے، کسی نے یا ابو القاسم کہا تو اللہ کے نبی نے مڑ کر دیکھا تو اس شخص نے کہا کہ میں نے آپ کو نہیں پکارا بلکہ فلاں شخص کو پکارا، کیونکہ اس کی کنیت بھی قاسم تھی. تو اس طرح اللہ کے نبی کو تکلیف ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد علماء نے کہا کہ کوئی بھی یہ کنیت رکھ سکتا ہے، اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے محمد، احمد، اس طرح جو اللہ کے نبی کے نام تھے ان ناموں کے مطابق اپنا نام رکھ سکتا ہے. علامہ ابن حزم الظاہری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ علماء کا اتفاق ہے کہ ایسے نام جن کی نسبت جو ہے اللہ رب العالمین کی طرف ہو یہ زیادہ بہتر ہے، جیسے عبداللہ اللہ کا بندہ، عبدالرحمن رحمان کا بندہ، اسی طرح عبدالرحیم، عبدالکریم، عبدالعلیم، عبدالخبیر، عبدالحلیم، اس طرح کے جو بھی نام ہیں جو اللہ کے ناموں کی طرف جس کی نسبت ہو ایسے نام رکھنا زیادہ بہتر ہے. اسی طرح وہ نام جو زیادہ افضل ہے جس کا رکھنا، انبیاء کرام کے نام، انبیاء کرام کے ناموں پر جو ہے اپنے بچوں کے نام رکھنا یہ جائز ہے، مستحب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے جو آپ کی باندی ماریہ قبطیہ کے بدن سے پیدا ہوئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے نام پر رکھا، ابراہیم تھا ان کا نام. اسی طرح جو روایت میں نے پچھلے درس میں ذکر کی تھی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ہاں رات میں ایک لڑکا پیدا ہوا ہے، میں نے اس کا نام اپنے جد امجد کے نام پر یعنی ابراہیم رکھا. تو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی
شرح میں کہتے ہیں کہ اس حدیث سے ثابت ہوا کہ بچے کا نام جو ہے انبیاء کے ناموں پر رکھنا جائز ہے. اور ہم جانتے ہیں قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے کل 25 انبیاء کا اللہ نے ذکر کیا ہے, تو ان کے ناموں پر جو ہے اپنے بچوں کے نام رکھنا یہ زیادہ بہتر ہے, افضل ہے. اس کے علاوہ صحابہ کرام کے نام ہیں, خلفۂ راشدین خاص طور سے, اسی طرح کبار صحابہ, عشر مبشرہ, اور وہ صحابہ جن کے بہت سارے جو ہے کارنامے ہیں, ان کے ناموں پر بچوں کے نام رکھنا چاہیے. اسی طرح بچیوں کے سلسلے میں جو بہترین نام ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریم, آسیہ, فرعون کی بیوی آسیہ, اپنی بیٹی فاطمہ, ختیجہ کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یہ دنیا کی وہ خواتین ہیں جو اپنے عقیدے میں, اپنے اخلاق و کردار میں اور ہر اعتبار سے جو ہے مکمل تھیں, تو ان کے ناموں پر بچیوں کے نام جو ہے رکھنا چاہیے. اسی طرح دیگر جو صحابیات ہیں, امہات المومنین ہیں دیگر, تو ان کے ناموں پر بچیوں کے نام بھی جو ہے, اسی طرح تابعات ہیں اور تبع تابعات ہیں, اور اس طرح تاریخ میں وہ خواتین جن کے بہت سارے کارنامے تھے, آگے میں ذکر کروں گا اگلے دروس میں, کہ نام کا اثر بھی زندگی پر ہوتا ہے, نام کا اثر زندگی میں ہوتا ہے. اس لیے جو ہے بہترین نام, یہ جو نام ہیں اللہ کے پاس جو محبوب نام ہیں, عبداللہ, عبدالرحمن, اس کے علاوہ انبیاء کے نام, صحابہ کے نام, تابعین, تبع تابعین, ائمہ, علماء, اور جو نیک بندے اللہ کے گزرے ہیں ان کے ناموں پر رکھا جائے, تاکہ بچے کی زندگی میں اس کا ایک اچھا اثر ہو. بچہ بھی جو ہے, ہر بچہ جس کا بھی کوئی نام ہوتا ہے تو غور فکر کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اس کے نام کے مطابق کوئی گزرا ہے پہلے, تاکہ اس کی زندگی کو میں پڑھوں اور اس کے جو بہت اچھے کام ہیں اس ان جیسے کام میں بھی کروں. یہ جذبہ بچے کے اندر آتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ناموں کے سلسلے میں جو افضل و بہتر ہیں ان ناموں کا جو ہے انتخاب کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں, اور اس کی جو تاثیر ہیں اللہ تعالی ہمیں یہ توفیق دے کہ ناموں کی جو تاثیر ہے اس کا اثر ہم اور ہماری نسلوں میں اس کا اثر ہو, نیک اثر ہو, اچھا اثر ہو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو اس کی صحیح توفیق عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.